अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद इफ्तिखार हसन और आज हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने वादा किया था जनूबी पंजाब को अलग सूबा बनाना। सूबा तो ना बन सका, अलबत्ता इस हुकूमत ने अलग सेक्रेटेरिएट बना के दे दिया है। अभी ये जंग जारी है, सेक्रेटेरिएट का हेड क्वार्टर भावलपुर होगा या मुल्तान होगा। लेकिन एक अच्छी खबर ये है कि हुकूमत ने यह फैसला भी कर दिया है, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी समेत 16 महकमों के जो सेक्रेटरी हैं वो भी यहाँ बिठा रहे हैं और इसके साथ एडिशनल आईजी पंजाब पुलिस भी यहाँ बैठेगा। यकीनन इससे जनूबी पंजाब के अवाम को बड़ा फ़ायदा होगा। जो लोग लाहौर जाते थे छोटे छोटे मामलात हल कराने के लिए 1-2 दिन लग जाते थे, और स्पेशली जो हमारी ख़वातीन हैं, बहनें, माएँ हैं जो जाती थी लाहौर अपने काज कराने के लिए, अब उनके काम भावलपुर और मुल्तान हो जाएंगे। ये एक अलग बहस है कि सेक्रेटेरिएट का हेड क्वार्टर कहाँ होना चाहिए। इसका फ़ैसला जनूबी पंजाब के अवाम ने करना है। हुकूमत ने जो सूबे का वादा किया था वो वफा ना हो सका, लेकिन सेक्रेटेरिएट जो है वो बन गया है। इस हवाले से जनूबी पंजाब के अवाम को खुशी भी होनी चाहिए, क्योंकि ये एक बड़ा काम था और ये क्रेडिट इमरान खान की हुकूमत को, उस्मान बुज़दार की हुकूमत को जाता है। इस पर आज तफसीली गुफ्तगू करेंगे कि इसके जनूबी पंजाब के अवाम को क्या फ़ायदे हैं, सूबा बनता तो उसका क्या फ़ायदा होता और सेक्रेटेरिएट के क्या फ़ायदे हैं। मेरे साथ आज मारूफ तज्ज़ियाकार, कॉलमिस्ट और पाकिस्तान के मारूफ शायर जनाब खालिद मसूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे पूछेंगे कि जनूबी पंजाब के अवाम को इसका क्या फ़ायदा हुआ है। खालिद साहब, सबसे पहले तो आप ये बताएं कि जनूबी पंजाब के अवाम को इसका क्या फ़ायदा होगा। इफ्तिखार बात यह है कि ये जो सेक्रेटेरिएट बनते हैं, ये जो दफातर बनते हैं, ये जो सरकारी महकमे आती हैं, ये बुनियादी तौर पे इनका जो बुनियादी मकसद है ये तो अवाम को फैसिलिटेट करना है, अवाम को सहूलत पहुँचाना है। ये तो बात तय है, लेकिन अब ये पहुंचा पाते हैं या नहीं पहुंचा पाते, अब ये क्वेश्चन एक बिल्कुल सेपरेट है कि क्या वो अपनी जो जिस मकसद के लिए बनाए गए थे ये उस अफादियत को पूरा कर रहे हैं, ये उस जो जिस मकसद के लिए बनाया गया है वो उसको पूरा कर रहे हैं। ये एक बिल्कुल सेपरेट सवाल है। लेकिन फ़िलहाल हम बात करेंगे इसके पहले फेज़ की कि ये क्यों बनते हैं। बनते तो डेफिनेटली ये अवाम की सहूलत के लिए है। उसी लिए जो मतलब इस मकसद को सामने रखते हुए जो हमारा जो इशू था बहुत से लोगों का, मुझ समेत, वो इस सेक्रेटेरिएट के हवाले से ये था कि ये जो सेक्रेटेरिएट भावलपुर में जो ज़्यादा दफातर जा रहे हैं और ख़ास तौर पे जो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी का ऑफिस और जो मुतल्लिका सेक्रेटरी साहिबान थे उनको जो भावलपुर में ज़्यादा रखा जा रहा था, तो उसमें हमारा इशू खुदा न खास्ता मैं आपको एक बता दूँ कि इलाका ही नहीं था कि भावलपुर हो या मुल्तान हो या ये लिया है या डेरा गाजी खान है। हमारा मकसद इशू ये नहीं था। अच्छा, अब ये इत्तेफाक इसको कह लें कि मैं मुल्तान में रहता हूँ, तो जब मैं मुल्तान की बात करता हूँ तो मुमकिन है आपके दिल में ये ख्याल है कि शायद ये क्योंकि मुल्तान का रहने वाला है तो इसलिए मुल्तान की बात करें। हाशा वकल्ला ये बात नहीं है। इसमें हमारा मकसद सिर्फ ये था कि मैक्सिमम मतलब ज़्यादा जितनी भी तादाद मुमकिन हो सकती है आवाम को उसकी सहूलत पहुँचे। अब आवाम की सहूलत क्या है? सबसे पहली बात तो ये है कि देखिए, आप ये देखिए कि लोगों का जहाँ पर ज़्यादा क्लस्टर होगा, जहाँ पर आबादी ज़्यादा होगी, आप देख लेना। अब मुल्तान को और भावलपुर को आप कर लें, मुल्तान शहर की आबादी और भावलपुर की आबादी को कर लें। मुल्तान शहर में जो हेल्थ सेंटर्स हैं उनको और भावलपुर के हेल्थ सेंटर्स को कर दें। मुल्तान में जो एजुकेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर देख लें, एजुकेशन जो इदारे हैं, एजुकेशनल इदारे हैं, इंस्टीट्यूशन हैं, वो और भावलपुर को देख लें, तो जाहिर है जहाँ ज़्यादा आबादी होगी, ज़्यादा उन इदारों के काम होंगे, ज़्यादा लोगों को वहीं काम पड़ेगा। तो हम ये कहते थे कि मुल्तान बड़ा शहर है, मुल्तान का कैचमेंट एरिया जिसको हम कहते हैं उस सेक्रेटेरिएट के लिए कैचमेंट एरिया मुल्तान का बड़ा है, पॉपुलेशन ज़्यादा है, तो यहाँ होना चाहिए। और आसानी में सबसे पहला जो होता है ना इसमें जो फैक्टर, वो होता है कि एक्सेसिबिलिटी, आपका वहाँ पहुँचना आसान हो। देखिए, लाहौर से जब मुल्तान सेक्रेटेरिएट लाते हैं तो हमारा कोई मतलब झगड़ा ये नहीं है कि कहाँ होना चाहिए। हम कहते हैं यार एक बंदे को कोर्ट सब्जल से चलता है, उसने एज रिलैक्सेशन लेनी है, 5 साल की एज रिलैक्सेशन का मसला है, 5 मिनट का काम है, उसे एक एसओ से उसने एक सर्टिफिकेट लेना है, तो उसके लिए वो सारी रात सफ़र करके सुबह लाहौर पहुंचता है। आगे पता चलता है एसओ साहब छुट्टी पे हैं और वो उसका जो वक्त बर्बाद होता है, तकलीफ होती है। तो मुल्तान में या भावलपुर जो कहते थे कि सेक्रेटेरिएट इधर लाएँ, तो मसला ये था कि जो इस इलाके के अवाम है उसको सफरी सहूलत सबसे पहले होती है, वो हो। अब जो मुल्तान सखर मोटर पे बनने के बाद मैं ये समझता हूँ कि तकरीबन तमाम इलाकों से मुल्तान ज़्यादा एक्सेसिबल है बनिस्बत भावलपुर की। अच्छा खालिद साहब, आप ये कह रहे हैं कि ये सेंट्रल पॉइंट है, तमाम तर इलाके के लोगों को यहाँ ज़्यादा बेहतर फ़ायदा हो सकता है, जैसे लिया है, बकर है, डीजी खान है, और जिस तरह आप कह रहे हैं कि राजनपुर के लोग भी, लिया, बकर, डेरा गाजी खान, अच्छा इवन
اب رحیم یار خان کے آدمی کو آپ یقین کریں، میں اس کو پوری مطلب ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ رحیم یار خان کے آدمی کو اگر ملتان آنا پڑے یا رحیم یار خان کے آدمی کو بھاولپور جانا پڑے تو بڑا معمولی سا فرق ہوگا، لیکن آپ یہ دیکھیں لئیے کہ بندے کو اگر ملتان آنا پڑے اور بھاولپور جانا پڑے تو زمین آسمان کا اس کو ٹائم۔ اچھا خالد صاحب، جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ملتان ہو یا بھاولپور ہو یہ کوئی ایشو نہیں ہے، اصل مقصد یہ تھا کہ جنوبی پنجاب کے لوگوں کو فائدہ پہنچے۔ دیکھیں جب علیحدہ صوبے کی ایون ہم بات کرتے ہیں تو وہ بھی اسی لیے ہے کہ یار ہمارے جو مسائل ہیں وہ وہیں پر آپ کے ڈور سٹیپ تو ہم نہیں کہہ سکتے لیکن قریب تر جگہ پہ اس کو۔ اچھا سر، پھر یہ بھی بات جس طرح آپ نے کی کہ حکومت جو اس وقت ہے، انہوں نے جب الیکشن میں عوام سے وعدہ کیا تھا تو صوبے کا وعدہ کیا تھا لیکن صوبہ نہیں دے سکی، سیکٹریٹ دے دیا ہے۔ سیکٹریٹ کا کیا فائدہ ہوگا؟ اگر صوبہ ہوتا تو اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ یہ لالی پاپ ہے، یہ لالی پاپ ہے، بڑی سی بات ہے، کیونکہ جب یہاں پر صوبہ جنوبی پنجاب محاذ بنا تھا نا، جنوبی پنجاب محاذ جو تھا وہ پھر وہ ضم ہو گیا پی ٹی آئی میں، پی ٹی آئی کو لینڈ سلائڈنگ وکٹری لوگوں نے دی۔ دیکھیں آپ کا جو رزلٹ ہیں وہ آپ کا جو آپ دیتے ہیں لوگوں کو اپنا جو پیش کرتے ہیں ایک الیکشن کا جو پورا ایک منظرنامہ، آپ اس پر ووٹ مانگتے ہیں لوگوں کو۔ کہیں ذکر نہیں تھا اس میں سیکریٹریٹ کا، آپ نے صوبے کی بات کی تھی اور لوگوں نے آپ کو جو ووٹ دیا ہے یہ صوبے کے وعدے کی بنیاد پہ دیا ہے۔ آپ کو جو یہ مینڈیٹ دیا گیا ہے یہ آپ کے اس دعوے کی بنیاد پر کہ ہم آ کر صوبہ بنائیں گے آپ کو دیا گیا ہے۔ اب آپ نے مینڈیٹ تو لیا صوبہ بنانے کے لیے اور اس مینڈیٹ کو استعمال کر رہے ہیں آپ سیکریٹریٹ کی پرسن۔ تو یہ ہے کہ ہمیں توپ کا لائسنس ہم نے مانگا تھا، ہم کو خوش کرنے کے لیے انہوں نے ہمیں پستول کا لائسنس دینے کی کوشش کی۔ اچھا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہے پستول دے دیا ہے، کیا سمجھتے ہیں یہ پستول ہے یا گلیل ہے؟ پستول بھی ایسی جس میں وہ بچوں والی پستول سمجھ لینا جس میں پٹاخے مارتی ہے صرف۔ اچھا خالد صاحب، جس طرح انہوں نے سیکریٹریٹ بنا دیا ہے، آپ اس حکومت کو کتنے نمبر دیں گے یا کیا سمجھتے ہیں کہ یا یہ صرف پوائنٹ سکورنگ ہے؟ دیکھیں میں ایک بات بتاؤں، میں وہی بات کرنی چاہیے اصول کی۔ اگر یہ واقعتاً جسے کہتے ہیں کہ پورے اختیارات کے ساتھ ایک سیکریٹریٹ بن جاتا ہے تو بہرحال مطلب میں کہتا گندم نہ گر بہم رسد بھوسا غنیمت است والی بات ہے کہ اگر آپ کو گندم نہیں مل رہی چلے بھوسا تو مل گیا نا، آپ کو توڑی تو مل گئی نا بھینس کو کھلانے کے لیے۔ میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اس سے سہولت تو یقیناً ہوگی لیکن اس کے لیے پھر ایک شرط ہے کہ خود مختار ہو، انڈیپینڈنٹ ہو اور اس کے پاس یہ نہ ہو کہ ہر چیز کو پھر پہلے جو ڈائریکٹ لاہور جاتی تھی اب وہ وایا ملتان یا وایا بھاولپور، پھر اگر اس نے لاہور جا کر پھر گھوم کے واپس آنا ہے تو اس سے فائل ورک بڑھ جائے گا۔ تو اس لیے چیزوں کو جتنے بھی محکمے یہاں پہ آئیں، جو میرا 16 محکموں کی ابھی فی الحال بات ہو رہی ہے، تو اگر 16 محکمے آتے ہیں اور 16 محکمے یہاں پر بالکل اسی طرح مطلب ان کے پاس اتھارٹی ہو کام کرنے کی جس طرح لاہور کا سیکریٹریٹ کام کرتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں چلیں جب تک یہ نہیں ہوتا تب تک تو یہ ٹھیک ہے، لیکن بہرحال ہمیں دکھایا گیا تھا خواب کسی اور چیز کا اور نتیجہ اس کا کچھ اور نکلا۔ سر یہ بتائیں، عثمان بزدار وزیر اعلیٰ پنجاب کا تعلق پنجاب سے ہے اور بڑی امیدیں تھیں، بڑی توقعات تھیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا تعلق جنوبی پنجاب سے ہے اور اب جنوبی پنجاب کی جو تقدیر ہے، جو قسمت ہے، یہ بدل جائے گی اور یہاں ترقی ہوگی۔ آپ کیا سمجھتے ہیں ان 2 سالوں میں ترقی ہوئی ہے، خوشحالی ہوئی ہے یا وزیر اعلیٰ نے اتنا پرفارم کیا ہے جتنی ہمیں توقعات تھیں؟ دیکھیں یہ سوال ویسے ایمانداری کی بات ہے کہ ملتان کے رہنے والے صحافی کو یہ ملتان نہیں کرنا نہیں بنتا، وہ اس لیے کہ افتخار آپ میرے سے زیادہ موبائل ہیں، آپ میرے سے زیادہ لوگوں میں پھرتے ہیں، آپ میرے سے زیادہ لوگوں کو ملتے ہیں، معاملات کو دیکھتے ہیں، آپ ایمانداری سے بتائیں کہ ملتان میں آپ کو کوئی ڈیولپمنٹ نظر آ رہی ہے؟ بالکل نظر نہیں آ رہی نا، ملتان میں ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی، بہاولپور میں ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی، مطلب میں آپ دوسرے جنوبی پنجاب کے شہر دیکھ رہے ہیں۔ ہاں ڈیرہ غازی خان کو ان ٹوٹیلٹی اور خاص طور پہ تونسا کو لے آئیں۔ اگر جنوبی پنجاب سے مراد ڈیرہ غازی خان اور ڈیرہ غازی خان میں بھی ڈیرہ غازی خان مراد تونسا ہے تو پھر تو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے۔ اگر تونسے کو اور ڈی جی خان کو ملتان سے اس جنوبی پنجاب سے نکال دیا جائے تو کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی۔ ہم پہلے روتے تھے، تخت لاہور کی بات کرتے تھے کہ جی سارا پیسہ لاہور پہ لگ گیا ہے، لیکن لاہور میں اگر مکھن لگاتے تھے نا میاں شہباز شریف تو کم از کم لسی ادھر بھیج دیتے تھے۔ اب صورتحال ہے کہ ہمارے پاس لسی بھی نہیں آ رہی۔ تو پورے ملتان میں آپ کو پتہ ہے ڈیولپمنٹ کی اگر بات کریں تو آپ کو پتہ ہے زکریا ٹاؤن کی سڑک کے علاوہ کوئی سڑک بھی پورے ملتان میں 2 سال میں بنی، جس طرح بنی آپ کو پتہ ہے، وہ آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے۔ اب یہ دیکھیں نا ڈیولپمنٹ کی یہ صورتحال ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں
یہ آپ ملتان سے جب جاتے ہیں لاہور کی طرف یا اسلام آباد جاتے ہیں تو جو شہر والے لوگ ہیں گلگشت اور اس ایریے کے لوگ یہ جاتے ہیں شام کوٹ والے موٹر وے سے جو اس کا انٹرچینج ہے وہاں سے چڑھتے ہیں کھانے وال جاتے ہوئے. یہاں سے سڑک کھانے وال ٹریفک جانے والی لین ہے, ایک آنے والی ہے. اب جو ادھر سے ملتان سے جب ہم جا رہے ہیں تو اگر ہم نے لاہور کے لیے یا ہم نے اس کے لیے اسلام آباد کے لیے چڑھنا ہو تو ہم وہ ٹول پلازا 2 سال سے نہیں بن سکا. ہم اوپر سے یو ٹرن لے کے آتے ہیں اور دوسری طرف سے اوپر جاتے ہیں. اس طرح جب اترتے ہیں تو اس سائڈ سے اترتے, دوسری سائڈ سے اترتے ہیں. جو کھانے وال جانے والے لوگ وہ پہلے ملتان والی سڑک پہ اترتے ہیں, پھر یو ٹرن لے کے واپس کھانے وال جاتے ہیں. 2 سال سے ٹول پلازا نہیں بن سکا. ٹول پلازا کا کتنا آپ بتائیں, مطلب یہ کتنا ایک بڑا ایشو ہے. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے خالد مسعود صاحب اور انہوں نے بڑی کھل کے باتیں کی کہ سیکٹریٹ کا کیا فائدہ ہے اور اگر صوبہ الگ بن جاتا تو اس کا کیا فائدہ ہونا تھا. بہرحال صوبہ نہ صحیح, اس سول سیکٹریٹ سے بھی جنوبی پنجاب کے عوام کو بہت سارا فائدہ ہوگا. اپنے میزبان کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.